नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फनऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम उस शख्स की, उस अजीम हीरो की बात करेंगे जिसने पाकिस्तान के लिए बड़ी खिदमत अंजाम दी और एटम बम बनाया, यानी डॉक्टर अब्दुल कदीर खान। बुजुर्गों की कहावत है, बड़ा आदमी बनाया नहीं जाता बल्कि रब्बुल इज़्ज़त से पैदाइशी तौर पर बना बनाया ही भेजता है, ताहम इसके ज़हूर के लिए एक वक्त मुकर्रर होता है और जब खुदावंद करीम को मकसूद होता है तो वह इसे ज़ाहिर कर देता है। मुस्लिम पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान पर भी ये बात मिनवन मुंतकब होती है। 27 अप्रैल 1936 को भोपाल में पैदा होने वाले अब्दुल कदीर खान 14 अगस्त 1952 में लोहे के एक ट्रंक के साथ, जिनमें चंद किताबें और कपड़े थे, खोखरा पार की सरहद से पाकिस्तान में दाखिल हुए। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के साथ भोपाल के चंद मुस्लिम घराने भी हिजरत करके पाकिस्तान आ रहे थे। सफ़र में हिंदू पुलिस और रेलवे मुलाजमीन ने मुहाजिरीन के साथ ज़िल्लत अमेज़ सलूक किया और उनका सामान लूट लिया। कहा जाता है कि वो इस हद तक गिर गए थे कि उन्होंने औरतों और बच्चों से भी सामान छीन लिया था। मेरा ट्रंक खोल कर देखा, इसमें किताबों के अलावा उनको अपने मतलब की कोई चीज़ न मिली। मेरे एहतियाज पर उन्होंने मुझे तशद्दुद का निशाना बनाया। मैं उसको ज़िंदगी में कभी भूल नहीं सकता। इंडिया के रेलवे स्टेशन से पाकिस्तान बॉर्डर का 7 किलोमीटर का पैदल रास्ता था। रेत में जूतों के साथ चलना मुश्किल था। हम नंगे पाँव चलकर पाकिस्तानी सरहद की चौकी तक पहुँचे। पाँव में छाले पड़ गए थे। भूख और प्यास से बुरा हाल था। वो कहते हैं कि पाकिस्तान का यौम आज़ादी होने के बायस हर तरफ सब्ज़ हिलाली परचम लहराते देखकर मैं अपनी तमाम तर तकलीफ़ को भूलकर खुशी और इनबसात से सरशार हो गया। जब डॉक्टर अब्दुल कदीर खान सरहद अबूर कर रहे थे तो वहाँ तैनात एक भारतीय सिख सिपाही ने उनसे उनका पसंदीदा पार्कर का कलम तंजन ये कहकर ले लिया कि आप पाकिस्तान जाकर दूसरा ले लो। तो डॉक्टर साहब ने बर्जिस्ता जवाब दिया, कलम तो क्या, अल्लाह ताला मुझे बहुत कुछ देगा और मैं पाकिस्तान जाकर अपने वतन के लिए बहुत कुछ करूँगा। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने चंद रोज़ खोखरा पार में गाड़ी के इंतज़ार में खुले आसमान के नीचे गुजारे। फिर एक मालगाड़ी आई जिस पर बैठकर कराची पहुँच गए। आपने मैट्रिक तक तालीम भोपाल में ही हासिल की थी, बाकी तालीम कराची में, जबकि आला तालीम के लिए वो हॉलैंड, मौजूदा नीदरलैंड चले गए। मज़े की बात यह है कि हॉलैंड के लिए उनके पास सिर्फ जाने का टिकट था, वापसी का नहीं। अगर खुदा न खास्ता उन्हें नीदरलैंड में दाखिला ना मिलता तो वापसी उनके लिए एक दुश्वार मरहला होता। ताहम उन्हें वहाँ दाखिला मिल गया। नीदरलैंड में तालीम मुकम्मल करने के बाद नौजवान अब्दुल कदीर खान वहाँ के एक साइंसी इदारे से मुंसलिक हो गए। मई 1976 में भारत ने एटमी धमाका करके आलमी खुसूसन बर्रे सगीर के अमन को संगीन खतरात से दोचार कर दिया। इस वक्त के एक भारतीय वजीर एल.के. अडवाणी ने पाकिस्तानी कौम को ललकारते हुए कहा कि भारत अब एक एटमी कुव्वत है और पाकिस्तानी कौम अब हमारे सामने सर झुका कर चलना सीखे, जिससे वाज़े तौर पर पाकिस्तान को ये पैगाम दिया गया कि भारत ने एटम बम अपने दफा के लिए नहीं बल्कि इसे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने के लिए बनाया है। ज़ाहिर है कि अमन पसंद पाकिस्तानी कौम एटम बम की तबाहकारियों से बखूबी आशना थी। इसके लिए ये एक लम्हा फ़िक्रिया था और वो बारगाह खुदाबंदी से किसी मोज़े की मुल्तजी थी। फिर मोज़ा हो ही गया कि जज्बा हुब्बुल वतनी से सरशार एक नौजवान ने, जो इस वक्त नीदरलैंड के एक साइंसी इदारे से मुंसलिक थे, इस वक्त के वज़ीर आज़म पाकिस्तान
ذوالفقار علی بھٹو کو ایک مراسلہ تحریر کیا کہ میں پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے میں ایک اہم، مؤثر اور نتیجہ خیز کردار ادا کر سکتا ہوں۔ یہ نوجوان محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان تھے۔ نیدرلینڈ جیسے خوشحال ملک کے سائنسی ادارے سے وابستگی کے باعث وہ زندگی کی تمام تر سہولتوں سے لطف اندوز ہو رہے تھے، لیکن انہوں نے وطن عزیز کے تحفظ اور سلامتی کے لیے سب کچھ قربان کر دیا اور خود کو دفاع پاکستان کے لیے وقف کر دیا۔ ان کی ان قربانیوں میں ان کی بیگم صاحبہ، جن کا تعلق نیدرلینڈ سے ہے، اور ان کی دو صاحبزادیوں نے بھی ان کا بھرپور ساتھ دیا اور ڈاکٹر صاحب سے کہا کہ آپ ہماری پرواہ کیے بغیر پاکستان اور پاکستانی قوم کے لیے جو کچھ کر رہے ہیں وہ کہیں بلند ہے، آپ اپنا کام جاری رکھیں۔ پھر ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے رات کو رات اور دن کو دن نہیں سمجھا اور شبانہ روز پاکستان کو ایک ایٹمی قوت بنانے میں مصروف ہو گئے۔ اس مرحلے پر اٹامک انرجی کمیشن میں ان کے خلاف کچھ اندرونی سازشیں شروع ہو گئیں، جن کا انہوں نے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو سے ذکر کیا، تو انہوں نے ڈاکٹر صاحب کو کوہٹا میں ایک الگ ادارہ بنانے کو کہا اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو اس کا سربراہ مقرر کر دیا۔ اس کے بعد ڈاکٹر صاحب نے سود و زیاں سے بے نیاز ہو کر شاعر مشرق علامہ اقبال کے خواب اور اس کی تعبیر کو تکمیل تک پہنچانے والے بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کے پاکستان کو ایک ناقابل تسخیر ایٹمی قوت بنا دیا۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے 1976 میں ایٹم بم پر کام شروع کیا اور 6-7 سال کے مختصر عرصے میں اسے پایا تکمیل تک پہنچا دیا۔ 1982 میں بم تیار ہو گیا تھا، جس کا کامیاب تجربہ 28 مئی 1998 میں کیا گیا، جس سے نہ صرف پاکستانی قوم بلکہ افواج پاکستان کا مورال بھی بلند ہوا اور دنیا کے 7 ایٹمی ممالک میں پاکستان کا نام بھی شامل ہو گیا۔ پاکستان کے ایٹمی سفر میں وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کے علاوہ سابق صدور غلام اسحاق خان، ضیاء الحق، وزیر اعظم میاں نواز شریف اور افواج پاکستان نے بھی نمایاں اور مؤثر کردار ادا کیا۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے جن نامساعد اور مشکل حالات میں پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے کی جد و جہد، محنت اور کوشش کی، وہ انتہائی قابل قدر ہے۔ جو ان کا پاکستانی قوم پر احسان عظیم ہے کہ آج ہمارا بڑے سے بڑا دشمن بھی پاکستان کی طرف میلی آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھ سکتا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے ایک تاریخی جملہ کہا تھا، ہم 1000 سال تک گھاس کھا لیں گے مگر پاکستان کو ایٹمی طاقت بنا کر دکھائیں گے۔ پھر محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے اسے سچ کر دکھایا اور پاکستان کو ناقابل شکست بنا دیا۔ بات یہی ختم نہیں ہوتی۔ اس فقید المثال کامیابی کے بعد محترمہ بینظیر بھٹو نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان سے میزائل بنانے کی بات کی تو ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے پاکستان کا پہلا غوری میزائل تخلیق کیا، جس کی رینج 1500 کلومیٹر ہے، جس کا کامیاب تجربہ 8 اپریل 1998 میں کیا گیا۔ اس میزائل کے بعد ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی رکھی ہوئی بنیادوں پر اب تک میزائلوں کے کئی کامیاب تجربے ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کہتے ہیں، مجھے اس کی پرواہ نہیں تھی کہ اسلام آباد میں ہوتے ہوئے میں کئی کے روز اپنے گھر والوں تک کو نہیں مل سکتا تھا۔ مجھے طرح طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، میں سب برداشت کرتا رہا مگر پوری لگن کے ساتھ اپنے کام میں لگا رہا کہ میں بھارتی وزیر ایل کے اڈوانی کی گدڑ بھبکی کا جلد سے جلد جواب دینا چاہتا تھا۔ میں خداوند کریم کا شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے ملک و قوم کے سامنے سرخرو کیا ہے۔ میری یہ دلی خواہش ہے کہ میں سائنس، زراعت اور توانائی کے شعبوں میں اپنی بہتر صلاحیتوں کا استعمال کروں اور ملک کو ان شعبوں میں بھی خود کفیل بناؤں، مگر میں نہیں جانتا کہ حکمران کن قوتوں کے خوف سے مجھے ایسا نہیں کرنے دے رہے۔
آج بھی میں ملک و قوم کے لیے حاضر ہوں۔ میں کسی عہدے اور مقام کا خواہش مند نہیں، صرف خلوص کی بنیاد پر اپنے ملک اور قوم کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ اب تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ودیعت کی گئی میری 20% صلاحیتوں سے استفادہ کیا گیا ہے، جبکہ باقی 80% صلاحیتیں میں اپنے ساتھ قبر میں لے جاؤں گا۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان اپنی بقیہ زندگی کا حصہ رفائی کاموں میں صرف کر رہے ہیں۔ لاہور میں ڈاکٹر AQ ہسپتال ان کا سب سے بڑا رفائی منصوبہ ہے۔ یہاں غریب اور مستحق مریضوں کا علاج معالجہ مفت کیا جاتا ہے اور ہسپتال کی تعمیر و توسیع کا منصوبہ بھی جاری ہے۔ تو معزز ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ آج ہم نے حسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے بارے میں بات کی۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ جانے سے پہلے یہ گزارش کرنی ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک لازمی کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔